ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਗगनਦ ਮਮ ਬਾਜਿਓ ਪਰਿਓ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਕਾਉ ਖੇਤ ਜੋ ਮੰਡਿਓ ਸੂਰਮਾ ਅਬ ਜੁੰਜਨ ਕੋ ਦਾਉ سو پہچن دین کی پرجا پر کٹ مر کبو نہ جگو جگ اٹل چور شر تخت کے مالک سری گرو گرنتھ صاحب جیوں کی حضوری اندر سج بیٹھی گرو پیاری گرو سواری سا سنگزیوں سب سے پہلے گرو چرنوں میں سیس جکائیں اور حاجری لگوائیں گرو فتح کی سانج پائیں واہ گرو جی کا خالصہ واہ گرو جی کی فتح تین قسم کے مدان ہوتے ہیں کھیل کا مدان ٹریننگ کا مدان اور جد کا میدان تینوں میدانوں میں ایک جیسا ہی مر مٹنے والا جوش ہوتا ہے کھیل کے میدان میں بھی ٹریننگ کے میدان میں بھی اینڈ جد کے میدان میں بھی اور تینوں میدانوں کو فتح کرنے والے بھی لوگ تین قسم کے ہوتے ہیں جس کو گرو نانک جی نے کہا جود مہابل سور جودہ وہ ہے جو برابر کی شکتی سے لڑکے فتح پائے آپ لوگ ایک میدان فتح کرنے جا رہے ہو ایک ہے اور ایک سے لڑکے فتح پائے اس کو کہتے جودا مہابلی وہ ہے جو ڈبل شکتی سے لڑکے فتح پائے آپ نے دیکھا نا کشتی کے میدان میں ایک مالی کی کشتی لڑی جاتی ہے کیوں کہتا جس کی مرضی میرے ساتھ لڑ سکتا اس کو جودہ کہتے ہیں مہابلی جو دگنی شکتی پہ لڑکے فتح پائے اور سورما وہ او ہے جو دس گنا شکتی پہ لڑکے فتح پائے اسے سورما کہا جاتا ہے گرو گوبند سنگھ جی چالیس سکھوں کو لے کے دس لاکھ سے لڑے چمکور کی گڑی میں اسے سورمے کہتے تھے سارا گڑی کی جنگ ہم لوگ پڑھتے ہیں دس ہزار سے اکی اکیوں کا مقابلہ تھا ٹوینٹی ون کا ان کی جیت ہوئی ان کو آرڈر آف میرٹ سے انگلینڈ میں بھی سلامی دی گئی سنمانت کیا گیا اور سور میں بھی تین قسم کے ہے جود محبل سور ایک شبد ہم لوگ جوج کرتے ہیں ہر میدان فتح اس کا مطلب پتہ کیا ہے ہر کا مطلب ہے آل کوئی بھی ٹاسک مل جائے ہمیں آل ٹاسک جنگ کا مدان ہو کھیل کا مدان ہو ٹریننگ کا مدان ہو ہر کا مطبل کیا ہے آل میدان کا مطبل کیا ہے ٹاسک جو ہمیں ٹاسک مل گیا فتح کا مطبل ہے جیت ابھی ایک شبد پڑا تھا میں نے سری گرو گرنتھ صاحب جی کا آپ کے سامنے بابا کبیر جی کا وہ کہتے گگن دماما باجو جب بھی جنگ کے مدان کا نگارہ بجے تو کیا کرنا چاہیے اس جودے کو سولجر کو پریو نشانے گاؤ نشانہ لگا لگا کر بار کرنا چاہیے ہماری آرمی کیا کہتی اس کو ایک گولی ایک گولا ایک تارگٹ ایک گولی ایک دشمن ایک گولا ایک تارگٹ یہ کنسپٹ کس کا ہے ایسے نہیں ہم لوگ آپ کو گیتا کی قسم کھلاتے ایسے نہیں سری گرو گرنسا کی قسم کھلاتے ایسے نہیں بائبل کی قرآن کی قسم کھلاتے ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੇ ਗ੍ਰੰਥੋਂ ਮੇ ਆਪਣੀ ਸੰਸਕ੍ਰਿਤੀ ਕੋ ਬਚਾਣੇ ਕੇ ਲਈ ਬਤਾਇਆ ਗਿਆ ਕੈਸੇ ਬਚਾ ਸਕਤੇ ਹੋ ਇਕਲਾ ਬਤਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅਕਲ ਜੋ ਦਿਹਾੜਾ ਨਿਕਲਾ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਕਾ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜਾ ਕਹਤੇ ਗगन दमामा बाजीओ परयो निशाने गाओ निशाने ਲਗਾ ਕੇ ਵਾਰ ਕਿਉ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਲਗਾ ਲਗਾ ਕੇ ਵਾਰ ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਆਪਕਾ ਮਨੀਸ਼ਨ ਜੋ ਵੇਸਟੇਜ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਜੁਦ ਕੇ ਮੈਦਾਨ ਮੇ امنیشن کو بچانا ان پانی کو بچانا انرجی کو بچانا یہ تینوں چیزیں بہت اہمیت رکھتی ہے تینوں چیزوں کی بہت اہمیت ہوتی ہے اگر اندا دھوندا پھیرن کرتے رہو گے تو دشمن کو آپ کی لوکیشن کا پتا چل جائے گا گولی کہاں سے آ رہی ہے اس لیے اندہ دھوند پھیر نہیں کرنا اگر کرتے رہو گے کیا ہوگا آپ کا امنیشن ختم ہو جائے گا آپ کے سریر کی انرجی زیادہ لگے گی انرجی زیادہ لگے گی تو کیا ہوگا بھوک زیادہ لگے گی بھوک زیادہ لگے گی تو اناج بھی زیادہ ان بھی زیادہ ویسج ہوگا اس لئے گرو گرنتھ صاحب کا کنسپٹ ہے گرو گرن صاحب جی کہتے ہیں جب جنگ کے مدان کا نگارہ بجے گگن دماما باجیو پرو نشانے گاہو کھیت جو مانڈیو سورما جو سورمے نے جنگ کا مدان قبضے میں لے لیا اب جن کو داؤ اب صرف جونجنے کا چاؤ ہونا چاہیے اے نہیں ماں بمار کا بہانہ لگا کے میں چھٹی نکل جاؤں اے یاد رکھنا کئی لوگ کہتے ہیں کہ اگر ماں بمار کا بہانہ لگا کے چھٹی گئے تو ماں جاتے بستر پہ ملے گی کیونکہ آپ نے قسم توڑی ہے آپ نے شبت لی تھی آگ پانی ہوا کے راستے جاؤں گا جو میرے اوپر افسر نج کیا جائے گا ادھکاری اس کے ہر عدیش کو مانوں گا لی تھی نا شبت اس کا مطلب آپ نے اس شپت توڑ دی تو ماں بار ہونی سباوک ہے اب جنجن کو داؤ صرف جنجنے کا چاؤ ہونا چاہیے سورہ سو سورما کہاں پہچانا جاتا جنگ کے مدان کے اندر پہچانا جاتا جو لڑے دین کے ہیر جو دین اپنا دین کیا آرمی کا ہر مدان فتح جو ٹاسک گیا ہم نے اس کو فتح کرنا ہے جو لڑے دین کے ہیت اپنا سر دے کے بھی اپنی سرحدوں کی راکھی کرنی ہے اور جو آپ پریڈ کرنے جا رہے ہو آپ بڑے باگیا شالی ہو ہر انسان کو آرمی جوائننگ کا موقع نہیں ملتا ہر انسان کو ایسی پریڈوں میں حصہ لینے کا موقع نہیں ملتا جس کو پوری دنیا دیکھتی ہے سورا سو پہچانی ہے جو لڑے دین کے ہیت کیسے لڑے پرجا پرجا کٹ مرے

قومی رجمٹیں بڑھتی نا ایک خالصہ رجمٹ ہے ایک پندتوں کی رجمٹ ہے محمدوں کی رجمٹ ہے اس کا کوئی مقصد ہے اس میں آدمی مر مٹنے کے لیے تیار ہو جاتا رجمٹ کے نام پہ تو ہماری ابھی رجمٹ ہے کونسی؟ آٹیلری آٹری توپخانہ رجمنٹ کے ہم سارے سولجر ہیں اب ہم نے اس کے نام کے لیے لڑنا ہے اور اس کے بعد اوپر جا کے کیا کس کا نام آئے گا انڈین آرمی اس کے نام کو چمکانے کے لیے بھی ہم نے جوش دکھانا ہے اور تیسرا نام آئے گا اپنے دیش کا نام اپنے ترنگے کو اونچا کرنے کے لیے بھی ہم نے لڑنا ہے دیکھو کوئی بھی میدان ہونا تھوڑا سا سما ہوتا اب پانچ کلو میٹر کی رننگ کر رہے ہو بی پی ٹی ایک سما آتا ہر انسان کا دل کرتا رک جاؤں بس ابھی نہیں چلا جائے وہ تھوڑا سا سما آپ سبر سنتوں کر گے تو سمجھ لو جیت کے چرنوں میں ہوگی اور جو باقی لڑ رہے وہ بھی سارے آپ ہی جیسے ہیں کوئی وہ الگ راشن نہیں کھا رہے وہاں الگ ہی دکھنا چاہیے کہ یہ کھانا ہے کھانے کا کیا رول ہے جہاں کوئی نہیں پہنچتا وہاں اٹیلری کا کھانا پہنچتا ہے جاتا ہے نا تو اس لیے وہاں بھی پتا چلنا چاہیے سب بھگوان کرپا کریں آپ لوگوں کا سماج سیمت ہے یہ تو درموں کا گیان تو وشال بندار ہے جتنا مرجی آپ سے ساجہ کرتے رہیں اور گروہ مرج کرپا کریں ابھی ہم سب آپ کی سنگت کی گروہ چرنوں میں ارداس کریں گے کہ اس مدان کو ہم لوگ فتح کر کے آئیں ہر مدان فتح اتنے بچن کرتے ہیں میں اپنی وانی کو ورام دیتا ہوں گروہ جی کا خلصہ خالصہ واحد